السلام علیکم جی کیا حال چال ہے امید ہے سارے دوست بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے جناب آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ اگر آپ نے لہسن کو تین گوڑیاں کمپلیٹ کر لی ہیں تو تین گوڑیاں کمپلیٹ کرنے کے بعد لہسن کو کون سی خوراک دینی ہے کس طریقے سے خوراک دینی ہے اس کا اب کیا پروسیس ہے اب ہم نے کیا کام کرنا ہے اگر آپ نے بھی لہسن کاشت کیا ہوا ہے اور اگر تو آپ نے تیسری گوڈی کمپلیٹ کر لی ہے تو ویلن گوڈ اگر آپ نے تیسری گوڈی کمپلیٹ نہیں کی ہے تو جناب سب سے پہلے آپ اپنی تیسری گوڈی جو ہے اس کو کمپلیٹ کر لیں تو چلیے سب سے پہلے میں آپ کو اپنا لسن دکھاتا ہوں کہ اس وقت وہ کس کنڈیشن میں کھڑا ہوا ہے اب دوستوں کو ساتھ ساتھ یہ بھی دکھاتا ہوں کہ لسن کی کنڈیشن کیا ہے اور ہم نے تیسری گوڈی بھی کمپلیٹ کر لی ہے الحمدللہ تیسری گوڈی کمپلیٹ کرنے کے بعد اب ہم اس کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں؟ اور آپ دوستوں نے اپنے لسن کے ساتھ کیا کرنا ہے اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں ساتھ بیل کو کلک کر لیں تاکہ نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے تو چلیے چلتے ہیں لسن کے کھیت میں اچھا میرے دوستو اس وقت میں اپنے لسن کے کھیت میں آ چکا ہوں تو اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرا لسن کاشت کا کیا ہوا ہے تو الحمدللہ اس کو ہم نے جناب تیسری جو گوڈی ہے وہ کمپلیٹ کر لی ہے یہ آپ دیکھیں اس وقت میں ایک سیڈ پہ کھڑا ہو کہ آپ کو اپنی یہ ایک چھوٹی کیاری ہے اس کے ساتھ دوسری ہے اور اس کے ساتھ تیسری ہے پھر اگر آپ اس سیڈ پہ دیکھیں تو وہاں پہ بھی ہم نے چھوٹیاں چھوٹیاں تین کیاریاں بنائی ہوئی ہیں اس کی بھی گوڈی الحمدللہ کمپلیٹ ہو چکی ہے اب میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں کہ جو ہم نے گوڈی کی ہے وہ کس طریقے سے کی ہے یہ آپ سائڈوں پہ دیکھیں یہاں پہ جو جوی ہے اور ساتھ میں ماڑی موٹی کنڈیاری بھی تھی اس کو ہم نے نکال پہ نکال کے یہ جو ہم نے سائیڈوں پہ چھوٹے چھوٹے بننے بنائے ہوئے تھے وہاں پہ جناب اس کو ہم نے رکھ دیا ہے تو ابھی جناب ہم آپ کو لسن دکھاتے ہیں بالکل نزدیک سے جا کے کہ اس وقت ہمارا لسن جو ہے وہ کس کنڈیشن میں کھڑا ہوا ہے اور گوڈی یہ جناب آپ کو نظر آ رہا ہوگا ہم نے ایک تو یہ لائنوں میں لگایا تھا یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ سے لائنوں میں ہم نے اس کو کاشت کیا تھا ابھی میں آپ کو نہ دکھاتا ہوں کہ یہ یہ دیکھیں جناب ہم نے نا بوڈی کمپلیٹ کر لی آپ کو لہسن کے علاوہ کھیت میں اور کچھ نظر نہیں آ رہا ہوگا باقی ساری کی ساری چیزیں ہم نے کلیئر کر لی ہیں صاف کر لی ہیں اچھے طریقے سے اچھے انداز سے تو اب میں آپ کو نہ دکھاتا ہوں کہ جو ہمارا لہسن ہے اس کو میں نیچے سے آپ کو دکھاتا ہوں ماشاءاللہ کتنا ہمارا لہسن جو ہے وہ پیارا کھڑا ہوا ہے یہ آپ چیک کر لیں یہاں پہ آپ دیکھیں یہ میں آپ کو نہ ایک جو اس کا پودا ہے لہسن کا وہ دکھا رہا ہوں یہ بھی آپ کو سارا میں دکھا رہا ہوں آپ کو میں نے زوم کر کے بالکل دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہمارا لہسن جو ہے وہ کتنا اعلیٰ کوالٹی کا کھڑا ہوا ہے الحمد اس کو میں نے تقریباً جناب دو دفعہ نیٹرو کھاد ایک دفعہ نیٹرو کھاد کے ساتھ میں نے جناب جو ہے نا وہ مگنیشم سلفیٹ جو ہے وہ لازمی میں نے اس کو ڈالا ہے اس کی بھی ویڈیو چینل پہ اپلوڈ آلریڈی میں نے کر دی ہے تو ابھی سے یہ بہجان دیکھیں کتنا ماشاءاللہ لسن لہسن کا یہ نیچے سے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جہاں پہ میں پکڑ کے آپ کو دکھا رہا ہوں اس نے کتنی پیاری اس نے جناب گروتھ کی ہوئی ہے یہ آپ دیکھیں جو زمیندار لہسن کاشت کرتے رہتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ جناب لہسن کس حالت میں کھڑا ہوا ہے الحمدللہ یہ ہمارا ٹوٹل پندرہ مرلے جگہ ہے اس پندرہ مرلے سے اللہ کے کرم و فضل سے پندرہ من سے زیادہ ایوریج ہم لیں گے انشاءاللہ تو یہ کس طرح سے پندرہ من سے زیادہ ایوریج آئے گی وہ ہماری خوراک کے سر پہ آئے گی اب اگر تو آپ دوستوں نے یہ تین گوڑیاں کمپلیٹ کر لی ہیں ابھی تک ہم نے اس کو پانی نہیں لگایا ہے اور پانی بھی نہیں لگایا ہے ساتھ میں میں آپ کو بتاتا ہوں اگر تو آپ نے تین گوڑیاں کمپلیٹ کر لی ہیں تو اب آپ نے کیا کام کرنا ہے تین گوڑیاں بھی کمپلیٹ ہو چکی ہیں اب لسن کے اندر کسی قسم کا گند وغیرہ نہیں ہے سارا گند آپ نے نکال دیا ہے تو میرے بھائی تیسری گوڈی کرنے کے بعد آپ نے سا لے لینی ہے وہ آپ نے اس کو ڈالنی ہے یاد رہے سا کو آپ نے اس کا چھٹا اوپر سے کھڑے ہو کے نہیں لگانا بلکہ نیچے والی سیڈ یہ جو اوپر سے اس کو ملتی ہے خوراک یہاں سے یہ جو لسن ہوتا ہے اوپر سے بھی یہ خوراک لیتا ہے تو یہ دیکھیں اس کو ہم نے نا یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی یہ دیکھیں میں زوم کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں یہ وہ سا ہے جو بعض چولہے سے آپ کو مل جاتی ہے ایزیلی تو جس طرح بھی جدر سے بھی آپ کو یہ مل جائے آپ نے اس کو لازمی ڈالنا ہے اب اور پانی ابھی تک آپ نے اس کو نہیں لگانا ہے اس کو بالکل آپ نے ایک دفعہ خشک ہونے دینا ہے تو خشک ہونے کے بعد اس کے بعد آپ نے کیا کام کرنا ہے ایک تو آپ یہاں پہ کاپی پہ لکھ لیں کہ آپ نے سا جو ہے وہ لازمی ڈالنی ہے اور سا کے بعد نیکسٹ کام آپ نے کیا کرنا ہے یہ بھی یاد سے سمجھ لیں اور اس پہ آپ نے عمل لازمی کرنا ہے ان آپ کا بھی ایک مرلے سے ایک من سے زیادہ ایوریج نکل کے آئے گی تو میرے عزیز دوستو تین گوڑیاں کمپلیٹ ہو چکی ہیں سا آپ نے ڈال دی ہے اس کو اچھے طریقے سے خشک ہونے دینا ہے یہ اچھے طریقے سے خشک ہو جائے اب آپ نے تیسری دفعہ بھی یہ میرے پاس تو تقریباً پندرہ مرلے میں پندرہ مرلے کے لیے دس کلو نیٹرو کھاد لینے لگا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس کو پانچ کلو پوٹاش لازمی ڈالنے لگا ہوں اب بعض کا لوگ پوچھتے ہیں کہ یار اس کا چھٹا کر دینا چاہیے یا اس کو مطلب کس طریقے سے ڈالنا چاہیے وہ طریقہ بھی ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس کے ہیں دو طریقے ایک طریقہ تو ہے آپ کو اس کا فلڈ کرنا چاہیے دوسرا طریقہ ہے آپ کو اس کا چھٹا لگانا چاہیے لیکن جو بہتر اور بیسٹ طریقہ ہے وہ ہے چھٹے کا آپ نے پانچ کلو پوٹاش لینی ہے ساتھ میں دس کلو آپ نے نیٹرو کھاد لے لینی ہے اس کو آپ نے اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے مکس کرنے کے بعد اس کا آپ نے اپنے لسن میں چھٹا لگا دینا ہے اگر آپ کے پاس ایک نال تک لسن آپ نے کاشت کیا ہوئے تو اس کی خوراک میں نے آپ کو بتا دی ہے اگر آپ کے پاس زیادہ لسن ہے اس حساب سے اس کی آپ کلکولیشن کر لینا اور یہ آپ ڈال دینا انشاءاللہ انشاءاللہ ایک مرلے سے آپ کی ایک من سے زیادہ ایوریج نکل کے آپ کے سامنے آئے گی تو یہ تھی ایک چھوٹی سی اپڈیٹ امید ہے آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی تو ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کر دیں تاکہ دوسرے دوستوں کا بھی فائدہ ہو جائے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا رکھیے سارا خیال دعاؤں میں رکھیے یاد ہمیں دیجئے اجازت اللہ حافظ